احمدہ وصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ سورۃ النساء آیت نمبر 12۔ فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّهُنَّ وَلَدٌ فَإِن كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِينَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّكُمْ وَلَدٌ فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُم مِّن بَعْدِ وَصِيَّةٍ تُوصُونَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ۔ وَلَکُم، اور تمہارے لیے، نصف آدھا ہے، ما ترکا جو چھوڑا ہے، ازواجکم تمہاری بیویوں نے، ان لم یکن لہن ولد اگر ان کی اولاد نہیں، فَإِن کَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ پس اگر ہے ان کی اولاد، فَلَكُمُ الرُّبُعُ تو تمہارے لیے چوتھا حصہ، مما ترکنا اس میں سے جو انہوں نے چھوڑا، من بعد وصیت وصیت کے بعد، یوصین بہا جو انہوں نے وصیت کی اس کے ساتھ، او دین یا قرض کے بعد، وَلَهُنَّ الرُّبُعُ اور ان عورتوں کے لیے چوتھا حصہ ہے، مما اس میں سے جو ترکتم تم نے چھوڑا، ان لم یکن لکم اگر نہیں ہے تمہاری، ولد اولاد، فَإِن کَانَ لَكُمْ وَلَدٌ پس اگر ہے تمہاری اولاد، فَلَهُنَّ الثُّمُنُ تو پس ان کے لیے ہے آٹھواں حصہ، مما اس میں سے جو ترکتم تم نے چھوڑا، من بعد وصیت وصیت کے بعد، توصون بہا او دین جو تم نے وصیت کی اس کے ساتھ یا قرض کے بعد۔ دوہرا لیں گے، وَلَکُم اور تمہارے لیے، نصف آدھا ہے، ما ترکا جو چھوڑا، ازواجکم تمہاری بیویوں نے، ان لم اگر نہیں، یکن لہن ہو ان کے لیے، ولد اولاد، فَإِن کَانَ پس اگر ہے، لہن ان کے لیے، ولد اولاد، فَلَكُمُ الرُّبُعُ پس تمہارے لیے چوتھا حصہ ہے، مما اس میں سے جو ترکنا انہوں نے چھوڑا، من بعد وصیت وصیت کے بعد، یوصین بہا جو وہ وصیت کر گئی، او دین یا قرض کے بعد، وَلَهُنَّ الرُّبُعُ اور ان عورتوں کے لیے چوتھا حصہ ہے، مما ترکتم اس میں سے جو تم نے چھوڑا، ان لم یکن لکم اگر نہیں ہے تمہارے لیے، ولد اولاد، فَإِن کَانَ پس اگر ہے، لکم تمہارے لیے، ولد اولاد، فَلَهُنَّ الثُّمُنُ بس ان کے لیے آٹھواں حصہ ہے، مما ترکتم اس میں سے جو تم نے چھوڑا، من بعد وصیت وصیت کے بعد، توصون بہا کہ تم وصیت کر گئے اس کے ساتھ، او دین یا قرض کے بعد،
वलकुम निस्फ़ु मा तरक अज़वाजुकुम, और तुम्हारे लिए आधा हिस्सा है जो छोड़ गए तुम्हारी बीवियाँ। यहाँ से बीवियों की वरासत और हामद की वरासत जो है वो बयान की गई है आज के सबक में। पहले बेटी बेटे की वरासत, फिर वालिदैन को वरासत में से क्या मिलेगा उनके हिस्से बयान किए गए। अब मियाँ बीवी के हिस्से, हम ये हिस्से पहले बयान कर देते हैं, उसके बाद सारे हिस्से इकट्ठे दोहरा देते हैं। फरमाया वलकुम निस्फ़ु मा तरका अज़वाजुकुम, और तुम्हारे लिए आधा है जो छोड़ा तुम्हारी बीवियों ने, इल्लम यकुल लहुन्ना वलद, अगर उनकी औलाद नहीं। किसी आदमी की बीवी फोत हो गई, कौन फोत हो गई? बीवी, उसकी कोई औलाद नहीं, ना पहले कोई शादी हुई थी या उस हामन से, ना अभी कोई उसकी औलाद नहीं है। तो अब जो उसका शोहर मौजूद है उसको क्या मिलेगा? बोलो शाबाश, क्या मिलेगा? आधा हिस्सा खामन को मिलेगा। फ़इन कान लहुन्ना वलदुन, पस अगर उनकी है औलाद, फ़लकुमुर रुबु मिम्मा तरकना मिन बादि वसियतिन यूसीन बिहा औ दैन, अगर उनकी औलाद है तो तुम्हारे लिए फिर कौन सा हिस्सा है जी? चौथा हिस्सा है। कौन सा हिस्सा है? चौथा हिस्सा है जो उन्होंने छोड़ा, जो वसीयत कर गई। पहले वसीयत और कर्ज अदा करने के बाद जो है ये चौथा हिस्सा फिर दिया जाएगा। क्या मतलब? बीवी फोत हो गई, बीवी की उस हामन से औलाद थी या पहले शायद कोई शादी हुई हो, पहले कोई औलाद थी, किसी भी तरीके अगर उसकी औलाद है तो फिर हामन को कौन सा मिलेगा? और अगर औलाद नहीं तो कौन सा मिलेगा? आधा हिस्सा। आधा हिस्सा। फिर फरमाया वला हुन्ना रुबु मिम्मा तरकतुम, और उनके लिए चौथा हिस्सा है उसमें से जो तुमने छोड़ा। इल्लम यकुल लकुम वलद, अगर तुम्हारी औलाद, अगर कोई आदमी फोत हो गया उसकी कोई औलाद नहीं, अगर कोई आदमी फोत हो गया उसकी कोई औलाद नहीं, उसकी सारी जायदाद में से बीवी को कितनी विरासत मिलेगी? बोलो शाबाश, फिर बोलो चौथा हिस्सा मिलेगा। फ़इन कान लकुम वलदुन, पस अगर है तुम्हारी औलाद उस बीवी से या किसी और बीवी से, फिर फलहुन्ना सुमुनु, बस उनके लिए कौन सा हिस्सा है जी? आठवां हिस्सा है। मिम्मा तरकतुम, उसमें से जो तुमने छोड़ा, मिन बादि वसीयतिन तूसूना बिहा औ दैन, कर्ज और वसीयत पूरा करने के बाद। आज हमने जो सबक पढ़ा वो ये है कि अगर बीवी फोत हो गई, औलाद नहीं, हामन को कितना मिलेगा जी? हामन को कितना मिलेगा? और अगर औलाद है तो, और इसी तरह अगर हामन फोत हो गया, उसकी जायदाद, उसके माल, उसकी विरासत में से बीवी को कितना मिलेगा अगर औलाद नहीं है, और अगर औलाद है आठवां हिस्सा। आगे है कलाला की बहस, इसलिए हमने छोड़ दी कि इंशाल्लाह अगली नशिस्त में बयान करेंगे। हमने जितना अभी तक पढ़ा वो सारे हिस्से दोहरा देते हैं ताकि ज़हन नशीं हो जाए। सबसे पहला ये कानून था कि अगर मरने वाला उसकी औलाद है, बेटियां बेटे दोनों हैं, बेटियां बेटे दोनों हैं, तो कैसे तकसीम होगी? बेटे को 2 हिस्से, बेटी को 1 हिस्सा। दूसरा मसला, अगर बेटी कोई नहीं, सिर्फ बेटा ही है, सिर्फ तो बेटा कुल माल का वारिस होगा। बेटा कुल माल का वारिस होगा। हाँ, अगर बाप दादा हैं उस मरने वाले के, उनको 6वां हिस्सा देकर फिर ये कुल माल का वारिस होगा, ठीक है। अगर बीवी है उसको 8वां हिस्सा दे के फिर ये कुल माल का वारिस होगा। हाँ, अगर बेटा नहीं बल्कि मरने वाले की एक बेटी है, उसे कितना मिलेगा? बोलो, आधा हिस्सा मिलेगा। आधे माल की वो वारिस होगी, अपने बाप के आधे
جائیداد کی وارث ہوگی۔ اگر بیٹیاں 2 ہیں، 3 ہیں، 4 ہیں، 2 سے زیادہ ہیں، بیٹا کوئی بھی نہیں ہے، تو ان کو کتنا ملے گا؟ 2/3۔ شاباش، 2/3۔ 2/3 کیا ہوتا ہے؟ ایک چیز کے 3 حصے کیے، 2 حصے ان کو دے دیے گئے، ٹھیک ہے، یعنی 2 حصوں کی یہ مالک بنے گی، ان کو برابر برابر تقسیم کر دیا جائے گا۔ یہ تو تھی بیٹے اور بیٹیوں کی وراثت۔ آگے آگے والدین، اگر مرنے والے کی اولاد ہے، والدین بھی ہیں، ماں بھی ہے، باپ بھی ہے، تو ان دونوں کو کون سا حصہ ملے گا؟ 6واں حصہ ملے گا۔ سدس، ان دونوں کو کون سا حصہ ملے گا؟ 6واں حصہ ملے گا۔ اگر مرنے والے کی اولاد نہیں ہے، بہن بھائی بھی نہیں ہے، تو ماں کو کتنا ملے گا؟ 3 حصہ۔ باقی جو 2 حصے بچیں گے وہ کس کو ملیں گے؟ باپ کو ملیں گے۔ ہاں، اگر مرنے والے کی اولاد نہیں ہے اور 1 سے زیادہ بہن بھائی ہیں، کتنے؟ 1 سے زیادہ بہن بھائی ہیں، اب ماں کو کتنا ملے گا؟ 6واں۔ باقی 5 حصے کسے ملیں گے؟ باپ کو۔ بہن بھائیوں کو کچھ نہیں ملے گا، کیونکہ ماں باپ موجود ہیں، باپ کی موجودگی میں ان کو کچھ مل سکتا، کچھ نہیں ملے گا۔ آگے آ گئی جی میاں بیوی کی وراثت۔ سب سے پہلے عورت فوت ہو گئی، اولاد کوئی نہیں، خاوند کو کتنا ملے گا؟ بولے شاباش، خاوند کو کتنا ملے گا؟ آدھا۔ اور اگر اولاد ہے تو کون سا ملے گا؟ 4تھا حصہ ملے گا۔ اور اگر خاوند فوت ہو گیا، بیوی کو اس کی وراثت میں سے کتنا ملے گا؟ اولاد نہیں ہے، 4تھا۔ اور اگر اولاد ہے تو 8واں حصہ ملے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔